कहावत है, अगर किसी ने ऊँट पालने हो तो एक बंदा ऊँट पालने में पीएचडी है और एक ख़ानदान वो बिल्कुल रवायती तालीम के मुताबिक अनपढ़ है, लेकिन वो 3 नस्लों से ऊँट पाल रहा है। तो किससे मशवरा किया जाए ऊँट पालने का? उससे मशवरा किया जाए। अरबी विज़डम ये कहती है कि जो पीएचडी है उनसे बाद में मुस्तफ़ीद हो लेना, लेकिन जो 3 नस्लों से ऊँट पाल रहे हैं उनसे मशवरा ले लेना। आज का सेमिनार इकबाल और निज़ाम तालीम। तो क्या इकबाल ने निज़ाम तालीम के ऊँट पाले थे? हाँ जी, एक बड़ी मोतबर आवाज़ आई है कि नो, क्योंकि हम देखते हैं कि वो फ़लसफ़ी, वो शायर, वो ऐसे करके सोचों में गुम बैठे रहने वाले। तो जिन्होंने सेमिनार रखा है उन्होंने बहुत सोच समझ कर रखा है। 1901 से लेकर और 1904 तक हज़रत अल्लामा इकबाल ओरिएंटल कॉलेज, गवर्नमेंट कॉलेज, इस्लामिया कॉलेज में फ़लसफ़ा और अंग्रेज़ी पढ़ा कर ये ऊँट पालने का फरीज़ा सरअंजाम देते रहे थे। उसके बाद 1908 में वलायत चले गए, इंग्लैंड चले गए और वहाँ अरबी पढ़ाते रहे। और उसके बाद 1908 से लेकर 10 तक फिर वो प्रैक्टिशनर रहे इस निज़ाम तालीम के और बतौर बैरिस्टर वकालत के। तो ये उनके क्रेडेंशियल्स हैं कि उनकी जो निज़ाम तालीम पर बात होगी वो मुस्तनद है। उनकी बात क्या है? वो कहते हैं कि शेख मकतब है एक अमारत घर, उस्ताद जो हेड करता है निज़ाम तालीम की रीढ़ की हड्डी है, जिसकी वजह से निज़ाम तालीम कायम है। जैसा वो होगा वैसी ही वो अमारत होगी। शेख मकतब है एक अमारत घर, और ये अमारत, इसका सब्जेक्ट मैटर क्या है? इस शेख मकतब का, इस शेख मकतब का सब्जेक्ट मैटर क्या है? प्राइम कंसर्न उस्ताद का क्या है? वो हज़रत अल्लामा कहते हैं कि शेख मकतब है एक अमारत घर जिसकी सनत है रूह इंसानी, कि उसका प्राइम कंसर्न ये इस ह्यूमन की, इस इंसान का ये जिस्म नहीं है। प्राइम कंसर्न वो उसकी रूह है। तो अब अगर हम वो निज़ाम तालीम जो इंसान की रूह को एड्रेस करता ही ना हो, इंसान की रूह उसकी प्रायोरिटी ना हो, तो फिर पता है क्या होता है? फिर होता ये है कि मैं कपड़े कुल्हाड़ी से कपड़े धो रहा हूँ। आप जब वॉशिंग मशीन नहीं होती थी, अब भी वो डंडे सोटे से कपड़े धोए जाते हैं, तो डंडे सोटे की बजाय कुल्हाड़ी से मैं कपड़े धोऊं और फिर साथ कहता जाऊँ अल्लाह खैर करे, अल्लाह खैर करे, अल्लाह खैर करे। तो जो होगा किसी नजूमी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। जब शेख मकतब जो है, उस्ताद जो है, निज़ाम तालीम जो है, उसका प्राइम कंसर्न जो है, उसका सब्जेक्ट मैटर जो है, उसकी जो प्रायोरिटी है वो रूह इंसानी ही नहीं है,
تو پھر اللہ خیر ہی کرے گا، اور اللہ خیر کر رہا ہے۔ اور جو جیسی خیر ہے وہ ہمارے سامنے ہے۔ آج ہمارا معاشرہ جس انجام کو پہنچا ہے وہ اس نظام تعلیم کے فارغ التحصیل، اس نظام تعلیم کی پروڈکٹ اس کی ذمہ دار ہے۔ یہ حضرت علامہ کا نظام تعلیم نہیں ہے۔ کیوں؟ مجھے بتائیں، فزکس، کیمسٹری، بیالوجی، میتھ، ان کی پی ایچ ڈیز، ایم بی ایز اور دیگر چیزیں، یہ روح انسانی کو کس حد تک، روح انسانی ان کا سبجیکٹ میٹر ہے۔ پیرنٹس کس حد تک، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نہیں ہے، کس حد تک جتنی پرائرٹی ہوگی اتنے ہی اس کے رزلٹ ہوں گے۔ پھر ہم کہتے ہیں، بس آخری بات میں کرنا چاہتا ہوں کیونکہ مقررین بہت ہیں، تو ہم نے پروفیسر ڈاکٹر اکرم صاحب کو سننا ہے۔ آخری بات کہ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، اور یہ زن، یہ عورت، یہ خواتین اس کو سمجھ بیٹھیں کہ یہ جو ہمارا رنگ وانگ، یہ کپڑے شپڑے اور یہ ہے وہ رنگ۔ علامہ صاحب کی یہ سوچ نہیں ہو سکتی تھی۔ تو آج کائنات کا جو رنگ ہے، علامہ صاحب کی تعلیم کے مطابق اس کی ذمہ دار عورت ہے۔ پھر پڑھ لیں اس کو کہ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ۔ کائنات کا رنگ کیا ہے آج؟ کائنات کا آج رنگ ہے کیا؟ آج یہ حضرت انسان ایک منفیت، ایک نیگیٹیوٹی کا سمبل ہے۔ تو یہ اس زن نے، اس عورت نے، یہ خواتین نے یہ رنگ دیا ہے، تو دیکھنا پڑے گا کہ ایسا ہے کیوں ہے۔ مختصر سی بات کر کے اپنے اختتام کو کہ یہ ہوا کیسے، کہ انسان جب عدم سے وجود میں آتا ہے تو اس کی پہلی پرورش گاہ ماں کا پیٹ ہے۔ 9 مہینے وہاں وہ تربیت ہو رہی ہے، اس کی، وہ اس کی زندگی کا حصہ ہے۔ اب وہاں اس کے اوپر رنگ کیسا چڑھ رہا ہے، وہ رنگ سن لیں کہ وہ اس انسانی وجود کی پرورش کر رہی ہے اور اسے خوف ہے ساس کا، سسر کا، اگر ورکنگ لیڈی ہے تو گلی میں نکلنے کا، آوازیں کسنے کا، اور ورکنگ پلیس کے اوپر اس کے ساتھ جو ہوتا ہے وہ سارے خوف اس کے پیٹ میں پلنے والے بچے کا حصہ بن رہے ہیں۔ جی مختصر کی بات، وہاں اگر اس بچے کی پرورش کرنے والی ماں کو تھپڑ ہم مارتے ہیں تو ہم اپنی نسل کو تھپڑ مار رہے ہیں۔ اس کو ہم اگر انڈر پریشر رکھ رہے ہیں، ڈپریشن میں رکھ رہے ہیں، تو ہم اپنی اگلی نسل کو ذہنی طور کے اوپر پریشر میں اور انڈر پریشر اور ذہنی طور پر ہم اس کو مفلوج کر رہے ہیں۔ اگر کائنات کے رنگ کو درست کرنا ہے تو وہ عورت جو اس میں، اس دنیا کے اندر اس انسان کی بقا کی ذمہ دار ہے، جو انسان کو پیدا کرتی ہے، پالتی ہے، اسے ملکہ کی حیثیت دینی ہوگی، اسے دنیا کے تمام افکار سے بڑے ذمہ قرار دینا ہوگا، وہ ہیرو ہوگی، اور تب ہمارے ہیرو ہوں گے، اور تب وہ ہوگا کہ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ۔ ادروائز جو مرضی کرتے جائیں، جون سی مرضی اینٹ سیدھی کرتے جائیں، یہ ہمارا سیدھی نہیں ہوگی۔